बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, एक अच्छी खूबसूरत प्यारी सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम तरीन है, बहुत ही अहम तरीन टॉपिक है। हम 10 ज़ुल्हिज्जा पे जो है वो ऑब्वियसली ये हमारा स्पेशल प्रोग्राम है और आज का जो हमारा मौजू है जिस पे हम बात करेंगे हज के दौरान सफाई का ख़ास ख्याल रखना और नज़्म व ज़ब्त की अहमियत पे हम बात करने जा रहे हैं। नाज़रीन, हज की बात करें तो हज सिर्फ जो है वो इबादत का नाम नहीं है, बल्कि इसमें देखें आपको नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहरा करना है, सब्र से काम लेना है, बर्दाश्त, सफाई और दूसरों के हकूक़ का दर्स भी हमें इसमें मिलता है। इसके साथ साथ देखें तो दुनिया भर से लाखों करोड़ों का जो मजमा है, जो मुसलमान हैं, वो एक ही वक्त में इस मुक़द्दस मकामात पे जो है वो जमा होते हमें दिखाई देते हैं। जहाँ पे आप देखें सफाई की बात की जाए, नज़्म व ज़ब्त की बात की जाए, इंतज़ामिया जो है वो हर एक चीज़ को जो है वो बड़े परफेक्टली ऑर्गेनाइज़ करती है, मैनेज करती है। देखिए, इस्लाम की बात करें तो इस्लाम में पाकीज़गी को ईमान का हिस्सा करार दिया गया है, यानी कि कहा गया है सफाई जो है वो निस्फ़ ईमान है। तो ज़रा इस पर भी हम बात करेंगे और हज के दौरान जो मज़ीद अहम बातें हैं, जो मज़ीद अहम हमारी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो क्या होनी चाहिए या किस तरह से उन्हें सर अंजाम देना चाहिए, इस पे हम बात करेंगे। क्योंकि देखिए, मामूली सी बेएहतियाती जो है वो दूसरों के लिए एक बड़ी मुश्किलात का सबब बन सकती है। आपकी ज़रा सी नाअहली, ज़रा सी लापरवाही, ज़रा सी आपने बेएहतियाती की नहीं कि वो किसी दूसरे को किसी बड़ी मुसीबत में, बड़ी मुश्किलात में जो है वो डाल सकती है। देखिए, आज के दौर की बात करते हैं जहाँ लाखों करोड़ों अफराद एक ही साथ सफ़र, क़याम, इबादत अंजाम देते हैं, तो ऑब्वियसली सफाई की जब हम बात करते हैं, कतार की पाबंदी की बात करते हैं, वक्त की कदर की बात करते हैं, इज्तिमाई नज़्म व ज़ब्त और हज के एक जो कामयाब और पुरअमन इसका जो इंतज़ाम होता है वो इंतहाई इसमें ये तमाम तर चीज़ें ज़रूरी है। और हज में जब हम पैगाम की बात करते हैं तो हज भी यही पैगाम देता है कि एक मुहज़्ज़ब मुआशरा सिर्फ इबादत से जो है वो नहीं, बल्कि इसमें देखें तो अच्छा इखलाक, अच्छे किरदार से, सब्र से, बर्दाश्त से और अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं और दूसरों का ख़ास कर जो आराम है उसका ख्याल करने से ही बनता है। तो क्या आज ये सारी चीज़ें हमें दौरान हज देखने को मिलती हैं या मज़ीद इसमें क्या ऐड किया जाए इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से, हम इस पे बात करने की कोशिश करेंगे। हमारे मेहमान हमारे साथ हैं, आइए उनका तारुफ़ कराते हैं ताकि अपने इस अहम तरीन मौजू पे हम गुफ्तगू का आगाज़ करें। हमारे आज के पहले मेहमान जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं जी, इस्लामिक स्कॉलर हैं जनाब मोहतरम अब्दुल सबूर फ़हीम साहब हमारे साथ हैं जी। बहुत शुक्रिया फ़हीम साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, उनके साथ हमारे अगले मेहमान जो तशरीफ़ फरमा हैं आप नात ख्वां हैं जी, ज़फ़र इकबाल साहब हमारे साथ है। बहुत शुक्रिया ज़फ़र साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। ज़ूम पे नाज़रीन हमें ज्वाइन किया है हमारे मुअज़्ज़िज़ गेस्ट हैं, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं जी, जनाब मोहतरम हैदर अलवी साहब हमारे साथ होंगे। बहुत शुक्रिया हैदर साहब, आप भी हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आज का मौजू जिस पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, हज के दौरान सफाई का ख़ास ख्याल रखना, नज़्म व ज़ब्त की अहमियत पे हम बात करने जा रहे हैं। अब्दुल सबूर साहब, अगर आप इजाज़त दें तो हम अलवी साहब से शुरू कर लें। जी जनाब मोहतरम हैदर अलवी साहब, आप ही से हम आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए और बताइए, जब हम हज के इतने बड़े मजमे की बात करते हैं तो इस दौरान ख़ास कर सफाई को जो है वो इस्लाम में इतनी अहमियत क्यों दी गई है? बिस्मिल्लाह कीजिए, बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जब ईमान की बात करते हैं तो बंदा मोमिन जब अल्लाह से या इस्लाम में दाखिल होता है तो वो सबके ईमान कहलाता है, मोमिन कहलाता है। और ईमान की सबसे बड़ी जो पहचान बताई गई है कि ये साबका गुनाहों को धो डालता है और बिल्कुल पैदा बच्चे की तरह हो जाता है, वो इंसान पाक हो जाता है, साफ सुथरा। गोया ईमान भी इंसान को पाक करता है और साफ करता है। फिर जब हम अल्लाह की तरफ देखते हैं तो रब ताला का तारुफ आका करीम ने फरमाया कि इन अल्लाह जमील व युहिब्बुल जमाल। एक माना तो ये कि अल्लाह खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है, बेशक, और दूसरा माना ये भी है कि अल्लाह पाक है और पाकीज़गी को पसंद फरमाता है। यकीनन। देखिए, नबी करीम साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाला कुरान हमें ये बताता है कि कद अफलाह मन ज़क्का, यकीनन कामयाब हुआ है जिसने अपने आप को पाक किया। तहार एक ऐसी चीज है कि जब आप इबादत की तरफ तवज्जो करते हैं,
ایک ہے ایمانیات، وہاں اللہ بھی پاک ہے، پاکیزگی کو پسند کرتا ہے۔ اب اللہ سے جڑنے کے لیے اللہ نے ہمیں عبادات کا حکم دیا، تو فرمایا کہ جگہ تم عبادت کرنے لگے ہو وہ جگہ بھی پاک ہو، تمہارا جسم بھی پاک ہو، تمہارا لباس بھی پاک ہو، تمہاری نیت پاک ہو۔ مطلب آپ اس کو یعنی آپ دیکھیے کہ کس لیول پہ جا کر رب العالمین ہمیں فکری پاکیزگی کا بھی حکم دے رہا ہے، یقیناً جسمانی لباس کے لیے زمین کا، اس کے بعد ہماری بارگاہ میں آنا ہے، پھر وضو بھی کرنا ہے، پھر جناب اگر غسل ہے تو وہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ جی مطلب اسلام طہارت اور پاکیزگی کو اس قدر حضور نے فرمایا کہ یعنی یہ جو طہارت ہے نا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ ایمان کے ساتھ بولنے کی مراد یہ تھی کہ آپ ذہنی طور پر اس بات کو قبول کریں کہ اگر آپ نے اپنے ماحول کو یا اپنی ذات کو صاف ستھرا نہیں رکھا، پاکیزہ نہیں رکھا، جی تو گویا آپ ایمان میں داخل ہی نہیں ہوئے۔ اور حج بیت اللہ کے حوالے سے یہ بات بڑی اہم ہے جی کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نے جب کعبۃ اللہ تعمیر کر لیا تو رب العالمین نے حکم دیا ان طاہر بیتی للطائفین والعاکفین ورکع السجود، کہ اے ابراہیم و اسماعیل آپ میرے گھر کو صاف رکھیں، ستھرا رکھیں، پاک رکھیں، للطائفین والعاکفین ورکع السجود، طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ گویا جو حرم ابراہیم میں آئے گا، جو اللہ کے گھر میں آئے گا، ان کے لیے صفائی کا انتظام کن کے ذمہ لگایا گیا؟ حضرت ابراہیم اولو العزم پیغمبر ہیں، اور حضرت اسماعیل جن کی آل میں اولاد میں خود نبی پاک صاحب صلی لولا اللہ علیہ صلی وسلم اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہیں۔ جی اتنے اولو العزم پیغمبروں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ حرم پاک کو صاف رکھنا ہے تاکہ باہر کے آنے والوں کو اچھا لگے۔ تو جو باہر سے آ رہے ہیں ان پر بھی یہ لازم ہے کہ وہ اپنے ایمان کا اظہار کریں۔ یقیناً اسلامی ممالک کے اندر جی بالکل، بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی۔ جی جناب محترم عبدالصبور فہیم صاحب، یہی الوی صاحب کی بات آپ کی طرف لے کر آتی ہوں۔ صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے۔ اس حدیث کی اگر ہم بات کریں تو جو حج کا انوائرمنٹ ہے، جو حج کا ماحول ہے، اس پر یہ کیسے لاگو ہوتی ہے؟ ابھی بسم اللہ کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر الخلق محمد وبارک وسلم علیہ۔ بہت شکریہ آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا اس پروگرام میں مدعو کرنے کے لیے۔ بڑی خوبصورت بات علامہ صاحب نے جس کا آغاز کیا، اور قرآن عظیم الشان کی آیات بینات سے کہ اللہ کریم نے حضرت ابراہیم اور ان کے لہتے جگر حضرت اسماعیل کو بھی یہ حکم عطا فرمایا کہ آپ میرے گھر کی صفائی کریں، ان لوگوں کے لیے کہ جو یہاں آ کر قیام کریں گے، جو اس کا طواف کریں گے، اور جو یہاں آ کر اعتکاف کریں گے، ان لوگوں کے لیے آپ صفائی کا اہتمام کریں۔ صحیح۔ اور یہ ذمہ داری انبیاء کو سونپی گئی۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ جس کام کی ذمہ داری انبیاء کو سونپی جا رہی ہے وہ کام چھوٹا نہیں ہے، یقیناً وہ بہت بڑا کام ہے۔ اسی لیے انبیاء سے بہتر کوئی اللہ کے حکم کو مان نہیں سکتا یا اس پر عمل پیرا نہیں ہو سکتا۔ یقیناً انبیاء نے اس اللہ کے حکم کو مانا اور اس انداز سے اس کی صفائی و ستھرائی کا اہتمام کیا۔ یہ بڑی خوش قسمتی ہے کہ ان لوگوں کی کہ جو وہاں کعبۃ اللہ جاتے ہیں حج کے لیے یا عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے۔ اب بطور مسلمان اور بطور انسان ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ وہاں پر جو حکومت ہے اور وہ جو انتظامیہ ہے وہ بھرپور کوشش کرتی ہیں کہ ہم احسن انداز سے ان حجاج کا استقبال کریں، جو یہاں پر زائرین آتے ہیں، جو اعتکاف کے لیے آتے ہیں، جو طواف کے لیے آتے ہیں، ان کو ویلکم کیا جائے، کسی بھی طرح کی پریشانی انہیں نہ ہو، تکلیف انہیں نہ پہنچے، ہر طرح کی ممکن کوشش وہ کرتے ہیں۔ ایون انہوں نے آپ دیکھیں کہ وہ فینز کا بھی اہتمام کر لیا کہ جو وہاں پر وہ ایک آپ پہ جو ہے وہ شبنم کا ایک جو ہے وہ ایک منظر پیش کرتے ہیں، اور گرمی میں بھی حجاج کے لیے آسانی پیدا کی۔ تو اب انہوں نے جو کرنا تھا وہ کر رہے ہیں۔ اب ہم پر ایک ذمہ داری ہے کہ جو یہاں سے لوگ جاتے ہیں حج کرنے کے لیے وہ وہاں کی صفائی کا
بہتر سے بہتر اہتمام کر سکیں. جو چیزیں آپ استعمال کر رہے ہیں وہ چیزیں آپ جہاں کو ڈسٹ بین ہے, جہاں کو پھینکنے کی جگہ ہے وہیں پھینکیں. یہ نہیں ہے کہ جہاں استعمال کی اور وہیں آپ نے پھینک دی. یہ ایک اخلاقی دائرے میں بھی نہیں آتا اور مسلمان کا بھی یہ شعبہ نہیں ہے. حضور نے نصف ایمان کی جو مشابہت فرمائی کہ یہ نصف ایمان ہے صفائی, یعنی آدھا ایمان صفائی سے ہے. انسان کے ظاہری بدن کی صفائی اور انسان کی باطنی بدن کی صفائی. تو باطن کی صفائی اگر ہم خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے حج کو جاتے ہیں تو حدیث مبارک کی روح سے دیکھا جائے تو حاجی جب حج کر کے لوٹتا ہے تو یوں ہوتا ہے جیسے نو مولود ہے, بچہ پیدا ہوا ہے, ماں کے پیٹ سے ابھی نکلا ہے, بے گناہ ہو کے نکلتا ہے. رب نے جو اس کے باطن کی صفائی کا وعدہ کیا تھا اللہ اسے پورا فرماتا ہے. اب انسان نے ظاہری صفائی کا خود اہتمام کرنا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جو لوگ اتنے دور سے جاتے ہیں, اتنے اہتمام کر کے جاتے ہیں, اخراجات کر کے جاتے ہیں, تو وہاں پر اپنی اخلاقی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھیں کہ جن چیزوں سے ہم کسی دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں, اگر ان سے نقصان پہنچتا ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ ماحول ہماری وجہ سے کسی بھی طرح جو ہے وہ گرد آلود نہ ہو, خراب نہ ہو, اور لوگ ہماری طرف سے کسی بھی طرح جو ہے وہ متاثر نہ ہو. بہت خوبصورت بات. محترم حیدر علوی صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. ابھی فہیم صاحب نے بات کی کہ اوبویسلی جو حج کر کے جب وہ واپس آتے ہیں تو وہ بالکل ایک یعنی کہ بالکل پاکیزہ وہ ہوتے ہیں. تو آئی تھنک اس وقت جو جتنے بھی جا رہے ہوتے ہیں لوگ حج کے لیے, اوبویسلی ایک جذبہ ہے, لوگ چاہتے بھی ہیں کہ جو بھی صاحب استطاعت ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ ضرور حج کے لیے روانہ ہو. لیکن حج کا فلسفہ, اس کو سمجھنا مجھے لگتا ہے کہ سب سے پہلے بڑا ضروری ہے کہ ہم حج کے فلسفے کو سمجھیں. اس کے بعد جب ہم وہاں جاتے ہیں تو ہمیں ہماری تمام تر وہ ذمہ داریوں کا پتہ ہو کہ ہم حج کے لیے جا رہے ہیں تو کس طرح سے ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہے, ہم نے نظم و ضبط کا خیال رکھنا ہے, ہم نے صاف صفائی کا خیال رکھنا ہے. اس میں آپ سے جانتی ہوں, ہمیں ایک بریک لینی ہے ناظرین. بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا بہت ہی اہم ترین موضوع جس میں ہم گفتگو کر رہے ہیں, حج کے دوران صاف صفائی کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہے اور اس کی کیا اہمیت جو ہے وہ بتائی گئی ہے. اسی پہ بات کریں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی جناب محترم حیدر علوی صاحب, آپ ہی سے میں بریک پہ جانے سے قبل سوال کر رہی تھی کہ جو لوگ حج پہ جانے کی خواہش مند ہیں, جو جاتے ہیں, اس سے قبل آئی تھنک حج کا فلسفے کے بارے میں انہیں ضرور معلوم ہونا چاہیے کہ حج کا فلسفہ کیا ہے, اور پھر اگر وہاں جاتے ہیں تو ان پہ کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے, صاف صفائی کا خیال رکھنا ان کی کیا ذمہ داری ہے, نظم و ضبط کے حوالے سے جو ہے وہ وہاں پہ اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے نظم و ضبط کا مظاہرہ کرنا, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ حج کے فلسفے کو سمجھنا کتنا ضروری ہے. دیکھیے, اسلامی عبادات کے اندر جہاں نماز کی بڑی اہمیت ہے تو اس کے لیے بھی لفظ کتاب موقوتہ کا لفظ استعمال کیا گیا. ایک مقررہ وقت پر مقررہ نظم کے ساتھ, مقررہ جو ہے وہ اس میں ارکان کے ساتھ آپ کے اوپر لازم ہے کہ آپ نماز ادا کریں. اگر آپ ان ارکان کو, ان فرائض کو, واجبات کو نہیں سامنے رکھتے ہیں تو آپ کی عبادت قبول نہیں ہوگی. یعنی آپ کی سخت بندی ضروری ہے. یہ مسلمان کو نظم سکھانے کے لیے, وقت کی پابندی سکھانے کے لیے, پھر سمت کے تعین میں آپ کو یکسوئی دینے کے لیے نماز. تو یہ ساری چیزیں ایک چھوٹے عمل کے ذریعے جو پاکستان میں یا دنیا کے جس حصے میں بھی آپ رہتے ہیں وہاں آپ عبادت میں جب مشغول ہونا چاہتے ہیں, اللہ سے تعلق کو جوڑنا چاہتے ہیں, تو پروردگار عالم آپ کو پاکیزگی کے ذریعے اپنے قریب لاتا ہے, جس میں آپ کا وضو ہے اور دیگر طہارت ہے. اور اس کے بعد جب آپ لباس کو, بدن کو پاک کر کے, وضو کر کے اللہ کے گھر میں آ جاتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ کے گھر کے اندر بھی صفائی ستھرائی ہونی چاہیے, کہ جگہ کا پاک بھی شرائط میں شامل ہے. پھر آپ نے یقین اختیار کرنی ہے, وقت کا ہونا ضروری ہے, صف بندی کا ہونا ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک کا رخ دائیں طرف ہو, ایک کا بائیں, ایک کا مشرق, ایک کا مغرب میں ہو. نہیں, ایک ہی سمت کعبۃ اللہ المشرفہ کی طرف آپ کا رخ ہونا بھی ضروری ہے. گویا یہ ہماری زندگیوں میں عبادات جو ہیں, اسلامی عبادات پہ ایک نظم لے کر آتی ہیں, وقت کی پابندی سکھاتی ہیں, صف بندی بھی. اب جب ہم بڑے کینوس میں دیکھتے ہیں حج بیت اللہ کو تو ہمیں نظر آتا ہے کہ لاکھوں مسلمان پوری دنیا سے جمع ہوتے ہیں, اور یہ اسلامی تہذیب اور کلچر کے عروج کا وقت ہے. ایک آواز, عربی اور اجمی کو کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے مگر تقویٰ.
حضور نے خطبہ حجۃ الوداع کے اندر فرمایا تھا. اب اس کی عملی تصویر کہ ایک بندہ جس نے ساری زندگی چائنیز زبان میں بات کی ہے وہ بھی آج لبیک اللہم لبیک عربی میں کہہ رہا ہے. وہ پنجابی جس نے پنجاب کے اندر پیدا ہوا پنجابی میں ہی اس نے بات کرنا شروع کی. یا دیگر زبانیں دنیا کے مختلف ممالک سے آتے ہیں لوگ, ہر ایک اپنے ملک میں اپنی زبان بولتا ہے, لیکن آج عالمین ہمیں یکجا کر کے حکم دے رہا ہے کہ عربی زبان میں بات کرنی ہے تاکہ ہمارے جو ہے وہ ایک نظم قائم ہو جائے, ہم لگے کہ ہم ایک امت واحدہ ہیں. اس کی وہاں اظہار ہو رہا ہے. اب دنیا بھر مسلمان جب جمع ہوتے ہیں تو پھر دنیا بھر کے غیر مسلموں کی نظریں بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ یہ جس مقام پہ چل رہے ہیں کیا ان کے قدموں کی زمین پاک ہے, کیا یہ جو چل رہے ہیں اور انہوں نے کچھ کھایا ہے تو ریپر انہوں نے یوں ہی پھینک دیا فٹ پاتھ پہ, یا انتظار کیا کہ کوئی ایسی جگہ آئے جہاں کوئی ڈسٹ بین موجود اور وہاں اس کو پھینکے. یہ رویے بتاتے ہیں کہ اس کا دین کتنا اچھا ہے, اس کا ایمان کتنا اچھا ہے, اس کی عبادات کتنی اچھی ہیں. اور اگر چلتے چلتے گندگی پھیلاتا جا رہا ہے تو وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جس دین کا وہ عمل کرنے والا ہے وہ دین خوبصورت نہیں. اگر وہ دین خوبصورت ہوتا تو یقیناً وہ اپنے ماحول کو بھی خوبصورت کرنے کی کوشش کرتا. ایک صحابی رسول آئے اور چہرہ رنگت اڑی اڑی ہے, حضور نے فرمایا بھی یہ تمہاری حالت کس نے کر دی؟ کہتے ہیں مجھے آخرت کے خوف نے رات بھر سونے نہیں دیا, آقا میں قیامت اور آخرت کے خوف سے پریشان تھا. حضور نے فرمایا کہ تم ساری رات دعا کیا کرتے رہے؟ کہا میں اپنے آخرت کے عذابات سے بچنے کی دعا کرتا رہا. حضور نے فرمایا یہ دعا بھی ٹھیک نہیں ہے اور تمہارا یہ عمل بھی ٹھیک نہیں ہے. صحابی حیران ہوئے کہ آقا ہی کی توجہ دلانے سے وہ آخرت سے ڈرتے تھے, قیامت سے ڈرتے تھے. تو آقا نے فرمایا سب سے بہترین دعا یہ ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, کہ اللہ ہماری دنیا کو بہتر فرما. یہ ممکن نہیں کہ ایک شخص دنیا کو جہنم بنا دے, کوڑا کنڈی اور جو ہے وہ گندگی کا ڈھیر بنا دے, اور آخرت میں خود جنت اور باغات کا انتظار کرے. فرمایا یہ اسلام کی فطرت میں نہیں, قرآن کی منشا نہیں, یہ اسلام کا حکم نہیں ہے. اسلام چاہتا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, پہلے آپ دنیا کو حسین بنائیں اپنے ذات سے. نبی کریم صاحب لولاک جب آئینے کے سامنے سنورتے تو ہمیشہ حضور کی سنت بھی ہے تو آپ ایک دعا مانگا کرتے تھے, اللہم انت حسنت خلقی وحسن خلقی, اے اللہ تو نے میرے وجود کو, میری تخلیق کو بڑا خوبصورت بنایا ہے کہ کائنات میں سب سے خوبصورت ترین تخلیق انسان کی ہے, لیکن فحسن خلقی, اے اللہ میرے اخلاق بیہیویئر میرے رویے کے اندر بھی خوبصورتی عطا فرما. حالانکہ نبی کریم تو انک لعلی خلق عظیم, حضور تو کائنات میں سب سے بہترین اخلاق کے مالک تھے. یہ آپ کے اور ہمارے سکھانے کے لیے تھا کہ یہ حسن نہیں ہے کہ آپ نے اپنے چہرے پہ کس قدر جو ہے وہ استعمال کی ہیں مارکیٹ سے چیزیں لے کر کے آپ خوبصورت نظر آئیں, آئل کتنا خوبصورت ہے, لوشن کتنا خوبصورت ہے. نہیں, اسلام یہ چاہتا ہے کہ تم دیکھو کہ تمہارا رویہ کتنا خوبصورت ہے. تم جہاں چلتے ہو وہاں کوڑا کرکٹ کا ڈھیر بناتے ہو, یا وہاں پر چلتے چلتے کوشش کرتے ہو کہ آپ کے آس پاس کا ماحول خوبصورت بنے. یعنی حج بیت کے دوران آپ کسی کو کندھا نہیں مار سکتے ہیں, آپ کسی جانور کے اوپر اس کو نہیں مار سکتے ہیں, حتیٰ کہ آپ گھاس کو نوچ نہیں سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمیں فطرت کے قریب لے کر جانا چاہتی ہیں کہ انسان اپنے نیچر کو زندہ کر اور نیچر سے پیار کر اور خوبصورت ماحول بنانے کی کوشش کر. جبکہ اگر ہم حج کے دوران گندگی پھیلانا شروع کر دیں تو گویا ہم نے ارکان مناسک حج کو سمجھا ہی نہیں ہے, ارکان ہم کو سمجھا ہی نہیں ہے. اسلام جہاں ہمیں
अरफात की सूरत में एक मकाम पर जमा करना चाहता है, बिल्कुल उम्मत के अंदर मुद्दे वायदा की सूरत पैदा करना चाहता है, जी वहीं हमारे रवैयों को भी यकजा करके इस्लामी तहजीब को दुनिया के सामने पेश करना बहुत चाहता है। खूबसूरत बात। यकीनन हज का फ़लसफ़ा नाज़रीन जब हमें मालूम होगा, हमें पता होगा कि हमने किस तरह से अपनी ज़िम्मेदारियों को सर अंजाम देना है, हमने हज के दौरान क्या क्या काम करने हैं, किस तरह से हमने दूसरों का ख्याल रखना है, किसी को तकलीफ़ ना हो, साफ़ सफाई का कैसे ख्याल रखना है, तो ये तमाम तर चीज़ें हमें मालूम होनी चाहिए। जनाब मोहतरम अब्दुल सबूर साहब बताइएगा, ये हम बात करते हैं जो मुख्तलिफ़ वहाँ के मकामात हैं, माने अरफ़ात है, मुज़दलिफ़ा है और बेशुमार जो मकामात है जहाँ पे लोग जाते हैं, वहाँ पे जो सफाई है उसको बरकरार रखने में आप क्या समझते हैं, किन चैलेंजेस का सामना है? ये भी बड़ा खूबसूरत सवाल आपने किया, और जो हुज्जाज इस प्रोग्राम को देखेंगे या आइंदा जाने का जी वो अज़म करते हैं, उन्हें इन चीज़ों का लाजमी ख्याल करना चाहिए। एक तो जब सफ़र करते हैं ना तो दौरान सफ़र आपने जो जो चीज़ को कैरी की हुई है, वो आपका बस को पाउच है, कोई बैग है, अक्सर जो है वो जो छतरी है वो यूज़ की जाती है, और पानी की बॉटल्स पानी होती की हैं वो बॉटल्स यूज़ होती की हैं, जाती हैं या खाने पीने को अशिया के जो आपने वो पैक लिया है, उसको अपने खजूर हो साथ पार्सल सकती रखा है है, या कुछ, खजूर है, हाँ कुछ भी चीज़ है, तो उमूमन ऐसा होता है कि वो गुज़रते जा रहे हैं, और तहज़ीब ना हो तो वो जहाँ उन्हें देखते हैं कि यहाँ में मौका मिला, कोई देखने वाला नहीं, तो वहीं वो फेंक देते हैं। अल्लाह तो देख हालांकि रहा है ना। अल्लाह तो देख रहा है, और अल्लाह जिस मकाम पर आप गए हुए हैं वहाँ गए ही इसलिए हैं कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, और यकीनन उसी मकाम पर आप जाकर इस तरह के अमल करेंगे तो ये इंतहाई नापसंदीदा है। अल्लाह करीम तो कुरान अज़ीम शान में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, कि जो तौबा करने वाले हैं और जो पाकीज़गी इख्तियार करने वाले हैं, अल्लाह ताला उन्हें पसंद फरमाता है। तो अल्लाह के पसंदीदा बंदे हम बनने के लिए वहाँ जाते हैं। ये देखिए, डिसिप्लिन एक ऐसी चीज़ है कि इंसान अगर चाहे तो वो जानवर को भी डिसिप्लिन सिखा सकता है। अभी बिल्कुल देखें ऐसे। सोशल मीडिया पे वीडियोस बड़ी वायरल थी, डॉल्फिन को वो जो है वो उनको ऐसी प्रैक्टिस और कैसे स्टंट उनके साथ कर रही, और बाकी आप जानवर देखें कि शेर के साथ और हाथी, हर जानवर को जो है वो इंसान ने अपने काबू में किया और ट्रेन उन्हें किया, तहजीब बिल्कुल सिखाई, बिल्कुल ऐसे। और तहजीब सिखाई। हालांकि जानवर बेशऊर लाशऊर है, उसे किसी चीज़ का शऊर नहीं है। जो सिखाएंगे, अगर अच्छी तरबियत है तो वो सीख जाएगा। तो इंसान शऊर होने के बावजूद भी यानी उसे अगर पता है, जानवर को वो ट्रेन कर सकता है, लेकिन सिखा खुद सकता है, तो अपने खुद को क्यों नहीं? इसका मतलब ये है कि इंसान अगर जानवर को ट्रेन कर सकता है, खुद अपने आप को बदरजा उला ट्रेन कर सकता है। यस वो अब बात ये है कि हमें हर चीज़ का पता है कि ये काम हमने काम नहीं करना, ये काम नहीं करना, लेकिन हम जो है वो सुस्ती और काहली की वजह से जो है वो हम कर देते हैं। बाकी जो मकामात की आपने बात की, वहाँ जब आपके जाकर खेमे लगते हैं जी या आपने मिना में जाना है या सफ़र मरवा की साई करनी है, तो आपके पास जो मैं बात कर रहा था कि जो जो सामान है वो उसका एक तरीक़ा कार होता है। वहाँ पर भी तरीक़ा कार है कि जो चीज़ आपने समेटनी है, कहाँ उसकी ड्यूटी ख़त्म हुई या कहाँ उसका इस्तेमाल ख़त्म हुआ, तो उसके लिए मकामात बने हैं, वो जमा करवाएं या उसको डस्टबिन में आप उसको रख दें, फेंक दें, लेकिन आप किसी ऐसे मकाम पर ना फेंकें कि जिस की वजह से किसी दूसरे को तकलीफ़ हो। अक्सर ऐसा होता है कि लोग जो है वो चीज़ें ज़मीन पर फेंक देते हैं। वाटर मिसाल के तौर बॉटल्स पर इतने वाफर बिल्कुल मिकदार में ऐसा ही देखिए, है। आपको और मिलेंगी नीचे वो रोड हैरान पे। कुन बात यह है कि जिन बॉटल से आपने, यकीनन आब ज़मज़म पानी आबे है, कितना ज़मज़म, वो बिल्कुल, हाँ। मुकर्रब पानी, वो आप पीते हैं और वही आप जो है वो ज़मीन पर फेंक देते हैं। अब होता क्या है, मिसाल के तौर पर वहाँ रश लगी हुई है और इतने लोग हैं कतार दर कतार के, लोगों के सिर्फ सर ही देखने को मिल रहे हैं, गिनती में नहीं, शुमार में नहीं आ रहे। ऐसे वहाँ अगर आप एक खजूर की गुठली भी अगर ज़मीन पर फेंक देना, तो अंदाज़ा कीजिए कि एक गुठली से कितने लोग उसमें ज़ख्मी होंगे। तकलीफ यकीनन होगी। हर वहाँ बंदे, और सैंडल्स या जूते भी इतने मजबूत नहीं होते कि वो उस चीज़ को बर्दाश्त कर सकें। तो अगर आपकी उस फेंकी हुई एक गुठली से, हालांकि हमें तो छोटी सी चीज़ लगती है, कहीं फेंक दो कुछ नहीं, लेकिन वहाँ पर फेंकने से क्या होगा कि कई सौ मुतअद्दिद हाजी जो है वो उससे मुतासिर होंगे, तकलीफ़ होगी, और उस तकलीफ़ का भी जो गुनाह आप अपने सर में गए थे, हम यहाँ से हज करने, सवाब कमाने, अपने नामा अमाल में जो है वो अमाल को बेहतर करने के लिए, लेकिन हम वहाँ जाकर ऐसे अमाल कर रहे हैं कि जिसकी वजह से हमें उल्टे और हम गुनाह। और हदीस की रूह से देखा जाए, हुजूर फरमाते हैं कि जब भी मुसलमान रास्ते से गुजरे तो हर तकलीफ देह चीज़ को रास्ते से हटा दे। ये भी एक सदका जारिया है, ये भी एक सवाब है, ये भी एक नेकी है, और इसको हकीर ना जाना जाए कि ये भी एक अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इसको भी नेकी से जो है वो इसकी मिसल करार दिया। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनका हमें वहाँ पर लाजमी ख्याल करना चाहिए।
اگر وہاں ایون آپ اپنی جو چیزیں نہ پھینکیں بلکہ آپ کو اگر کوئی ایسی چیزیں مل رہی ہیں نظر آئے جو تو ان کو بھی تکلیف اٹھا دیں لیں، وہ بھی اٹھا لیں آپ کو Exactly. شاپنگ بیگ رکھ لیں اور جس میں آپ وہ چیزیں سمیٹتے رہیں، جہاں کو ڈسٹ بن آئے تو وہاں جا کر بھی آپ ثواب کمائیے. یقیناً صرف حج کرنا ہی وہاں ثواب نہیں، باقی چھوٹی چھوٹی نیکیاں، کسی کو پانی پلا دیا، کوئی جو ہے وہ ضعیف ہے اور اسے تھوڑا سہارا دے دیا، نہ کہ آپ جو ہے وہ دھکے دے کر خود آگے جائیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ طواف جب کر رہے ہوتے ہیں اور رمل کی باری یا ذرا تھوڑا اکڑ کے جب چلنا ہوتا ہے مردوں کے لیے، یا جب حجر اسود کو بوسہ دینا ہوتا ہے تو ہر دوسرے شخص کی کوشش ہوتی ہے کہ میں دوڑ کر کسی نہ کسی طرح وہاں پر پہنچ جاؤں. ہر چند کے یہ بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑی خوش قسمتی ہے حجر اسود کو بوسہ دینا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بوسہ دیا. حضرت عمر فاروق کا قول ہے، اے حجر اسود میں تجھے ہرگز بھی بوسہ نہ دیتا، لیکن اس وجہ سے بوسہ دے رہا ہوں کیونکہ تجھے میرے محبوب نے بوسہ دیا ہے، ان کی سنت کو اپناتے ہوئے. تو وہ ایک چیز بہرحال ہے کہ آپ یہ ایک بڑی خوش قسمتی ہے اس کو بوسہ دینا. لیکن اگر آپ کو موقع نہیں ملتا، آپ ہیں جو ہے وہ چھٹی لائن میں، 7ویں لائن میں اور ہیں ایک دوسرے کو اور وہاں سے آپ دھکم دھکے کے ساتھ. گئے. اچھا محترم، ہم ایک بریک لینی ہے، جی بریک کے بعد ناظرین ہم ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ایک ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک حج کے دوران صاف صفائی کا خیال رکھنا اور نظم و ضبط کا خیال رکھنا، اس کی کتنی اہمیت ہے، اسی پہ ہم بات کریں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی جناب محترم عبدالصبور صاحب، آپ ہی سے ہم پوچھ رہے تھے کہ مختلف مقامات پہ جو صفائی کے چیلنجز ہیں، پھر ہم جو دھکم دھکی وہاں پہ شروع کر دیتے ہیں. آپ اپنی بات مکمل کریں. بہت شکریہ. میں وہ بات کر رہا تھا استعلام کی کہ جب حجر اسود کو بوسہ دینے کی کوشش کرتے ہیں لوگ تو کچھ اس میں نوجوان بھی ہوتے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ اب ہماری عمر ہے اور ہم جوان ہیں اور ہم دھکا دے کر بھی آگے جا سکتے ہیں، لوگوں کے کاندھوں پر بھی چھلانگ لگا کے آگے جا سکتے ہیں، اور وہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں جا کر حجر اسود کو بوسہ دینے کی. حالانکہ علماء کرام بتاتے بھی ہیں کہ آپ نے اگر کوشش پہلی کرنی ہے کہ آپ ڈائریکٹ جا کر بوسہ دیں، اپنے لبوں سے بوسہ نہیں دے سکتے، اپنے ہاتھ کو وہاں پر مس کریں اور ہاتھ کو بوسہ دے لیں. وہ بھی نہیں ہو سکتا، آپ کے ہاتھ میں چھڑی ہے، اس چھڑی کو مس کریں، اسے بوسہ دے لیں، تب بھی آپ کو وہی ثواب ملے گا. اگر اس طرح بھی نہیں کر سکتے، آپ کے ہاتھ میں کوئی اور چیز ہے، چھتری ہے، آپ اس کو ٹچ کریں، اسے بوسہ دیں، وہ ثواب ملے گا. ایون اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو ہے یہاں سینکڑوں لوگوں کو میرے ایک بوسے کی وجہ سے تکلیف ہوگی، تو ان کی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے دور سے استعلام کریں، ہاتھ کو ہلائیں، اس کو بوسہ دے لیں. اللہ کریم آپ کو وہی ثواب عطا فرمائے گا کہ جو حجر اسود کو جا کر. یہی تو بات ہے، ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جب ہمیں تمام تر چیزیں معلوم ہوگی، ہمیں حج کا فلسفہ معلوم ہوگا، تو ہی ہم یہ تمام تر چیزیں کریں گے. جی جناب محترم حیدر علوی صاحب، آپ کی طرف آتی ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ حج کے دوران ایک بہت بڑا مجمع، ایک بہت بڑے جو تعداد ہے وہ ہمیں نوجوانوں کی بھی دیکھنے کو ملتی ہے، یعنی نوجوان نسل بھی وہاں پہ موجود ہوتی ہے. تو کیا حج کے دوران جو لوگوں کا خیال رکھنا، نظم و ضبط قائم کرنا، صاف صفائی کا خیال رکھنا، کیا اس حوالے سے وہ ذمہ دار ثابت ہو رہی ہے؟ دیکھیے، امت مسلمہ کا جو نوجوان تربیت یافتہ ہے، جی، ایک ہے تعلیم یافتہ ہونا، ایک ہے تربیت یافتہ ہونا. ایک یقیناً. وقت تھا کہ تعلیم تربیت دونوں اکٹھے بولے جاتے تھے. اب تعلیم کا لفظ تو بولا جاتا ہے، تربیت کو درمیان سے نکال دیا جاتا ہے. کسی نے کہا تھا کہ تہذیب سکھاتی ہے جینے کا سلیقہ، تعلیم سے جاہل کی جہالت نہیں جاتی. نبی کریم صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی 63 سالہ حیات طیبہ میں آنے والے کا حلیہ بہت بعد میں بدلا، جب اس کا جو رویہ ہے اس کو پہلے بدلا. جب آپ کا دین آپ کے رویوں میں آ جاتا ہے، پھر آپ لوگوں کو آیات پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے، پھر حدیث پیش کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے. لوگ آپ کے رویے کو دیکھ کر آپ کے مذہب اور دین کو ماننا شروع کر دیتے ہیں. مولا علی شیر خدا سے کسی نے عرض کیا کہ حضور میں تبلیغ کرنا چاہتا ہوں، تو آپ خاموش رہے، لیکن جب ضد کی تو آپ نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے تم تبلیغ کرو، لیکن اس کے لیے تمہیں زبان کی ضرورت نہ پڑے. مطلب تمہارا کردار یہ بتائے کہ تم ایک مبلغ ہو، اسلام کے رابر ہو، اسلام کی تبلیغ کرنے والے ہو. آج بدقسمتی سے ہمارے پاس ہر شخص اپنی زبان سے تو لوگوں کو قائل کرنا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے، لیکن جہاں اس کے رویے کی بات آتی ہے تو وہاں ہمارے پاس دین موجود نہیں ہے.
इस वक्त लोगों पर जाहिलियत का दौर था, उस वक्त भी इस्लाम जब आया था तो उसने आकर इबादतगाहों समेत जी। आबादियां, उनके ऊपर जिन तारीख दानों ने लिखा कि मुसलमानों की आबादियां ऐसी थी, घर बड़े खुले, इबादत गाहें खुली थी, जी। गलियां और सड़कें बड़ी वसी थी, हर जगह जगह पानी पीने के लिए मौजूद होता था, कहीं गंदगी नाम की कोई चीज नहीं थी। ये इबादत गाह वाली नहीं, उमूमी रास्तों, इस्लाम ने आम रस्तों की, जैसे कि अल्लामा साहब भी फरमा रहे थे जी। कि आम रस्तों के जो हुकूक इस्लाम ने बयान, उनकी रूह से तो आप किसी रास्ते पर खड़े होकर गपशप भी नहीं लगा सकते हैं। यानी आपके लिए लाजिम है कि आप रास्ते के हुकूक से भी आगाह हो, और रास्ते के हुकूक से मुराद ये है कि आप वहां गंदगी नहीं फेंक सकते, वहां कांटे नहीं बिछा सकते हैं, जी। बल्कि कांटे हटाने वाले को, रास्ते से तकलीफ दे चीज हटाने वाले पर अल्लाह जन्नत वाजिब फरमा देता है। जबकि जो रास्ते में, यानी एक होता है तस्वीर का एक रुख कि जो रास्ते से कांटा हटाए, गंदगी हटाए, रास्ता साफ करे, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। जो गंदगी फैलाता है, जो कांटे बिछाता है, यकीनन वो तस्वीर का दूसरा रुख कुछ और ही बता रहा है। और फिर हमारे सूफिया और औलिया फरमाते हैं कि जब तुम किसी रास्ते पर जाते हुए कांटे बिछाना शुरू कर दो और ये सोच कर जा रहे हो, कांटे फेंक रहे हो कि पीछे आने वाले को तकलीफ होगी, तो यकीनन उस रास्ते से जब तुम वापस आओगे तो तुम्हें उन कांटों का सामना करना पड़ेगा। कहा जाता है जो दूसरे के लिए गड़ा खोदता है, बिल आखिर वो खुद उसमें गिरता है। इस्लाम यही दीन फितरत है, वो ये कहता है कि आप रास्ते के हुकूक को पहचाने, आप रास्तों के अंदर, रास्तों से के ऊपर कांटे बिछाने नहीं है, कांटे साफ करने, गंद फेंकना नहीं है, गंद को साफ करना है। लेकिन जहां की बात आप फरमा रहे हैं वो मकाम तो ऐसा अजीम और मर्तबत मकाम है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुजरगाह है, जो हजरत इस्माइल जो है ज़बीउल्लाह की गुजरगाह है, जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गुजरगाह है, वहां ऐसे कुएं मौजूद हैं जहां से 70 अंबिया ने वुजू किया है, गुस्ल किया है। यानी गोया सरजमीन अंबिया है, गरीबो सादा और रंगीन है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। क्या बात। अगर इंसान अपनी रूह को ताजा करना चाहे तो वो मकाम है जहां हाजी गुजर रहा है और उसकी आंखों के सामने अमीर हज बनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक नजर आ रहे हैं, कहीं अमीर हज मौला अली शेर खुदा नजर आ रहे हैं, जहां कहीं अमीर हज मौला हसन नजर आ रहे हैं। ये वो मकामात मुकद्दसा हैं जहां फरिश्ते भी एहतराम से आते हैं और एहतराम से वापस जाते हैं। तो इंसान को अगर ये शर्फ मिला है, वो मर्द हो या औरत, जवान हो या बूढ़ा हो या बच्चा हो, उसको चाहिए कि जब आप इन मकामात को मकामात मुकद्दसा कहते हैं तो ये इस बात की अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि इनका एहतराम है, इनका तकद्दुस है। और जिस जगह का एहतराम और तकद्दुस होता है वहां की सफाई और सुथराई का एहतमाम तो किया जाता है, वो गंदगी नहीं फैलाई जाती, वहां रास्ते खराब नहीं किए जाते, बल्कि हैदर साहब, रास्ते। आपका पैगाम हमारे नाज़रीन को क्या कहना चाहेंगे आप? यकीनन पैगाम का फरमा रहे हैं आप। जी। मैं ये कहूंगा कि आप, कुरान हकीम ने कहा था कि वलिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, कि अल्लाह के लिए लोगों पर हज फर्ज है मगर उनके लिए जो इस्तेताअत रखते हो, जो कुदरत रखते हो। लाखों खर्च करके जब आप जा रहे हैं तो जाते हुए जहां लोगों से डिजिटल माफी मांगते हैं, वहीं अगर आपने किसी के हुकूक गस्ब किए हों तो उनसे भी माफी मांग लें, क्योंकि काबे के चक्कर लगाते हुए काबा खुद भी ऐसे लोगों के लिए परेशान होता है जो इंसानों को चक्कर देकर वहां पहुंचते हैं। पहले जिनको चक्कर दिए हैं, हुकूक गस्ब किए हैं, पहले उनसे माफी मांगें। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा मौजू जिसमें हम गुफ्तगू कर रहे हैं हज के दौरान नज़्म ज़ब्त और साफ़ सफाई का ख्याल रखना कितना ज़रूरी है और इस्लाम में इसकी अहमियत में हम जो है वो बात कर रहे हैं। हमारे अगले मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं
आम इस्लामिक स्कॉलर हैं जी, जनाब मोहतरम अल्लामा अरबाब अहमद साहब हमारे साथ हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। अल्लामा अरबाब साहब, आपके आने से कबल हमारे मोहतरम हमारे साथ मौजूद हैं, बड़ी खूबसूरती के साथ वो बयान कर रहे थे हज के हवाले से, वहाँ जिस तरह हमें हकूक़ का ख्याल रखना चाहिए, सफाई का, नज़्म व ज़ब्त का, ओवरऑल हज के फ़लसफ़े पे हमने बात की। ब्रेक पे जाने से कबल हमारे जो मेहमान, उन्होंने एक बड़े अहम पॉइंट की तरफ हमारी तवज्जो दिलाई थी। मैं चाहूँगी कि उस पर आप रोशनी डालिए कि हज पे जाने से कबल भी हमारी कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। सिर्फ हज पे जाकर ही हमारी ज़िम्मेदारियाँ नहीं, उससे पहले भी कुछ चीज़ें आती है। आपसे कोई नाराज़ है, आप उसको राज़ी कर लें। अगर आपने किसी का हक़ खाया है तो उसका हक़ उसको लौटा दें। कुछ इस तरह की भी चीज़ें ऑब्वियसली हज से पहले भी कुछ ज़िम्मेदारियाँ आती हैं, तो मैं चाहूँगी कि उन पे आप ज़रूर रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाह कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, जब बंदा हज के लिए जाता है तो ये फ़रीज़ा अदा करने के लिए तो ये बंदे पे ज़रूरी है, और ये सिर्फ हज के लिए नहीं बल्कि बंदे को हर टाइम इस चीज़ को ज़हन नशीं रखना चाहिए। यकीनन। और अगर किसी से भी कोई ज़्यादती हो जाए, किसी का गलती से हक खा लिया या हक खा लिया, तो उस बंदे को पता चला कि मैंने गलती की है, मुझसे गलती ख़ता हो गई है, तो उस बंदे को उस बंदे से माफ़ी मांगनी चाहिए। और बिलखुसूस जब हज के लिए जाए, क्योंकि वह रब कायनात की बारगाह में बिल्कुल फ़र्ज़ अदा करने जा रहा है, खाना काबा के करीब जा रहा है, और उस मकाम पर जा रहा है जहाँ पर रब कायनात की रहमतों और बरकतों का नज़ूल हर टाइम होता है। और ये वो जगह है कि खुश नसीबों को ही नसीब होती हैं। तो जब बंदा जाए तो उस बंदे को कोशिश करनी चाहिए कि जो अगर कोई ऐसा अजीज़ व क़ारिब, रिश्तेदार, दोस्त नाराज़ है तो उससे ना माफ़ी मांगे, उसको राज़ी करके जाए। बिल्कुल ऐसे। और मैं कहता हूँ कि अगर किसी का हक मारा है तो उसका हक दे के जाए और उससे माफ़ी मांग के जाए। और अगली बात करूँ कि जब बंदा वो करके जाएगा, सुबहान अल्लाह के आका नमदार मदीना ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाई, और फिर एक मकाम पे हुज़ूर नबी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आप दुआ फरमाते थे, आप खुश हो गए। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े तो हुज़ूर की बारगाह में अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी हंसने की मतलब मुस्कुराने की वजह क्या है? तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं अल्लाह रब्बे कायनात की बारगाह में दुआ कर रहा था, या रब्बे कायनात मेरा जो भी उम्मती हज करने के लिए आ जाए, अल्लाह उसको तू गुनाहों से पाक फरमा, सुभान अल्लाह, उसको पाक फरमा दे। तो रब्बे कायनात ने मुझे फरमाया कि जो भी आएगा मैं उसको अपने हुकूक माफ़ कर दूंगा, पर हुकूकुल बाद की माफ़ी नहीं है। तो मैं बड़ा परेशान था कि जो मेरा आएगा उम्मती, उसकी रब्बे कायनात अपने हुकूक माफ़ फरमा देगा, तो जो उसके हुकूक होंगे, हुकूकुल बाद बंदों के हुकूक, उनकी माफ़ी नहीं है। तो अब रब्बे कायनात ने फरमाया, है हबीब, आपका उम्मती जो भी हज करने के लिए आएगा मैं अपने हुकूक उसको माफ़ कर दूंगा, और जिसके उसने बंदू के हक उसने देने होंगे तो मैं उसके हुकूक अदा कर दूंगा, और उसको मैं इसके गुनाहों को माफ़ फरमा दूंगा, इसको माफ़ फरमा दूंगा। सुभान अल्लाह। कि रब्बे कायनात ने फरमाया कि हबीब कि जो भी बंदा है ना, जिसके से हक देना था, मैं अपनी तरफ से मैं अदा करूंगा, मैं उस पर बंदों पर मेहरबानी कर दूंगा, और इसको मैं क्या माफ़ कर दूंगा। उन्होंने फरमाया मैं इसके ऊपर क्या हूँ, मैं अल्लाह से राज़ी हूँ, और अल्लाह ने मुझ पर करम नवाज़ी फरमाई। बेशक बेशक। तो ये अल्लाह पाक का बड़ा करम है। और मैं कहता हूँ कि ये नहीं है कि बस ये बात हमें हर बंदे को, और हज भी वही मकबूल होता है जो हलाल पैसों से हो, ये भी नहीं है कि हराम के बंदा पैसे खाए, रिश्वत लेता रहे। और आपके अलामा साहब बात कट करी, रमज़ान की बात करें तो किस तरह हम लोगों के लिए मुश्किलात बढ़ा देते हैं। हम जो चीज़ें जहाँ पे एक कहते हैं कि अपने मुसलमान भाइयों के लिए आसानी पैदा करनी चाहिए, हम मुश्किलात का सबब बन जाते हैं। दूसरों का हक मार के, खा के, जमा करके फिर हम कहते हैं हम कहाँ जा रहे हैं, हज उम्रे के लिए जा रहे हैं। देखें, बस अल्लाह ताला हम पर करम नवाज़ी फरमाए, हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। देखें, ये उम्र 2 दिन की है, हमें कुछ पता नहीं, हम सब यहाँ मौजूद हैं, यहाँ अगले लम्हे का हमें नहीं पता, एक लम्हे का नहीं पता। हर बंदे को सोचना चाहिए, किसी का हक नहीं मारना चाहिए, किसी से ज्यादती नहीं करनी चाहिए। जो बंदा दूसरों पर रहम फरमाता है, दूसरों के लिए अच्छाई करता है, दूसरों के साथ एहसान करता है, तो रब्बे कायनात उस पर करम नवाज़ी फरमाते हैं, उसके लिए मुश्किलात दूर फरमा देते हैं और आसानी के दरवाजे खोल देते हैं। जो दूसरों के लिए आसानियाँ करते हैं, अल्लाह पाक उसके लिए आसानी पैदा करते हैं। बड़ी खूबसूरत बात। जनाब मोहतरम अब्दुल सबूर साहब, आपकी तरफ आते हैं। जैसे अभी मोहतरम फरमा रहे हैं कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि हज पे उसमें तमाम तर गुनाह, हकूक़ुल्लाह भी माफ़ करूँगा, हकूक़ुल इबाद भी ऑब्वियसली माफ़ कर दूँगा। अब जब हज करके वापस चले जाते हैं, नाम के साथ तो लग जाता है हाजी साहब,
وہ تو ہم بڑے شوق سے لگا لیتے ہیں. اور پھر جی مجھے پکارنا بھی اسی سے ہے, ڈائریکٹ میرا نام نہیں لینا, ساتھ میں حاجی ہونا ضروری ہے. کیا حج کے بعد واپس آ کر ہمارے جو معاملات زندگی ہے, چلیں پہلے ہم سے جو ہوا, جو غلطیاں کوتاہی, کسی کا حق مار لیا, کسی کو تکلیف دے دی, وہ ہم جو اپنے گناہ بخشوا کر آئے ہیں, اس کے بعد حاجی صاحب کہلوانے کے بعد کیا ہم نے اپنی معاملات زندگی کو اسی طرح سے کنٹینیو کیا کہ اب مجھ سے کسی کی حق تلفی نہ ہو, کسی کی دل آزاری نہ ہو, کسی کو میں تکلیف نہ پہنچاؤں, میری ذات کسی کے لیے تکلیف کا سبب نہ بنے. کیا حج کے بعد ہم ان چیزوں پہ پھر خیال رکھتے ہیں یا وہی ہمارے جو معاملات زندگی ہے وہ شروع ہو جاتی ہے؟ ماشاءاللہ عجیب اتفاق ہے. ابھی میں اسی سوال کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ یہ سوال بھی ہونا چاہیے. اور عموماً ایسا ہوتا ہے کہ حج کے لیے جیسے علامہ صاحب بات فرما رہے تھے کہ لوگ حق غصب کیا, بہرحال حسن ظن رکھتے ہیں ہم, لیکن بہرحال ایسے نہیں کرنا چاہیے. آپ کا حج فرض ہی تب ہوتا ہے کہ جب آپ محنت کی کمائی سے جو ہے وہ حج کی رقم اکٹھی کرتے ہیں. آج آپ نے جو سوال کیا بڑا خوبصورت سوال ہے, اور اس پہ ہمارے پاس بہت سی مثالیں. ہم چونکہ اب اس طرح ہائی لائٹ تو نہیں کر سکتے, لیکن ہم جو ہے بات اشارتاً ہی کوشش کی جائے. ایک شخص ایسے ہی کوئی حج کر کے آیا اور اس نے جا کے اپنی جہاں سے سودا سلف لیتا ہے تو 50-60 ہزار یا لاکھ روپے اس کے بنے ہوئے, اور اس نے دکاندار کو کہا جی میرا جو حساب کھولو. اس نے کہا جی کھول دیا. وہ بڑا خوش ہوا, حاجی صاحب حج کر کے حساب کتاب کلیئر ہو جائے گا, کوئی رقم دیں گے, بڑی بات ہے, کوئی ریال لے کے آئیں. کھاتا تو کھول دیا, کہا ٹھیک ہے کھول گیا. کتنا ہے جی؟ کو لاکھ روپے بنتا ہے. ٹھیک ہے میرے نام کے پیچھے حاجی لکھ دو. تو حاجی لکھوانا ہی کافی نہیں ہے فقط, حاجی والے اعمال کرنا بھی ضروری ہے. مسلمان صرف کہلوانا ضروری نہیں ہے, شریعت کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھال لینا ضروری ہے. یقیناً صرف بندہ اپنے آپ کو مومن کہنا ضروری نہیں, بلکہ مومنین کا جو شیوہ ہے اور مومن کی جو نشانیاں ہیں, اس کی شرائط ہیں, ان پر پورا اترنا بھی ضروری ہے. مثال کے طور پر اکثر جو حج کر کے آتے ہیں اور عموماً ایسے ہوتا ہے کہ حاجی صاحب پھر وہ سنبھالے نہیں جاتے. وہ ان میں پورے علاقے میں ان کا ایک اپنا جو ہے انداز ہے چلنے کا, اور وہ ان کی ایک رفتار ہے. حاجی صاحب زیادہ سخت ہو جاتے ہیں, اور اس کا رویہ اتنا سخت ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ادھر سے کوئی ایسی چیز لے کے اتھارٹی لے کے آ چکے ہیں کہ اب ہر بندے کو ہم نے دبا کے رکھنا ہے. حج کیا, اللہ کا فضل ہے, اور جب بھی اللہ کا فضل میسر آئے, قرآن کہتا ہے اللہ کی شکر گزاری کرو, اللہ کی کرم. واللہ لا يحب المستکبرین, اللہ متکبر شخص کو پسند نہیں فرماتا. جیسے ایک عالم ہونا اللہ کا فضل ہے, اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا بھی ضروری ہے. یہ نہیں کہ بندہ کہ میں عالم بن گیا تو اب آپ تکبر کریں گے تو وہ سب چیزیں آپ سے چھین لی جائیں گی, سلب کر لی جائیں گی, آپ کی نیکیاں جو ہے وہ مٹا دی جائیں گی. ایسے ہی حاجی ہونا ہمارا کمال نہیں ہے. ہم انسان کیا کر سکتا ہے؟ اللہ نہ چاہے تو 6 فٹ کا انسان اپنی جگہ سے ہلنے کی طاقت نہیں رکھتا, اپنی پلک کو نہیں جھپکا سکتا, اپنی ایک انگلی کو جو حرکت نہیں دیکھ سکتا, اپنی زبان کو جنبش نہیں دیکھ سکتا. اور یہاں سے اگر 5-6 فٹ کا بندہ جو ہے وہ یہاں سے سفر کر کے ٹریول کر کے بیرون ملک جاتا ہے, وہاں پہ تمام تر صعوبتوں کو دیکھ کر, مشکلات کو جو ہے وہ فیس کرنے کے باوجود, ہر طرح کے معاملات کو کرنے کے باوجود حج کے ارکان کو مکمل کرتا ہے. حج کا مکمل کروانا بھی اللہ کا فضل ہے, وگرنہ اللہ نہ چاہے تو انسان یہاں سے وہاں جا ہی نہیں سکتا. آتے ہی وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں, جب تک اللہ نہ بلائے, بلاوا نہیں آئے, تب تک انسان کی حیثیت ہی نہیں کہ وہ جا سکے. تو گو کہ اللہ نے آپ کو حج کی توفیق دی, اللہ کا شکر ہے. جب واپس پلٹ کر آئے نا تو اس میں آپ کی عاجزی ہونی چاہیے, انکساری ہونی چاہیے, اور لوگ آپ کے اخلاق کو دیکھ کر متاثر ہو, کہ واقعی اس نے حج کیا ہے, حج کے لیے گیا تھا تو اس کا لہجہ بڑا جو ہے وہ ایک جو بدلاؤ, ایک تبدیلی ہے وہ نظر آنی چاہیے, اصل تبدیلی نظر آنی چاہیے. وہ علامہ صاحب ہمارے علوی صاحب بات کر رہے تھے کہ تربیت اور تعلیم میں فرق ہے. پہلے تربیت اور تعلیم دونوں چیزیں یکساں تھیں, اب صرف تعلیم ہے اور تربیت نہیں. تو ہمارا انداز گفتگو یہ بتائے کہ بندہ حج کر کے آیا, اور تاکہ باقی لوگ بھی مشتاق ہوں کہ ہم بھی اس روضہ انور کی زیارت کریں, اس کعبۃ اللہ کی طواف کریں کہ جن کا یہ طواف کر کے آئے اور اتنا بڑا بدلاؤ آ گیا ان میں. ایک اور چیز محترم اس میں ضرور ایڈ کیجیے گا, ہم جب وہاں جاتے ہیں حج کے دوران, جب ہم حج کرتے ہیں, مختلف مقامات پہ جاتے ہیں, ہم نے وہاں اس روحانیت کو محسوس کرنا ہے, اس عبادات کو اپنے آپ میں ہم نے ڈھالنا ہے, یعنی اس کریکٹر کے اندر ہم نے جانا ہے کہ ہم واقعی حج کے لیے آئے ہیں, ہم اپنے گناہ بخشوانے کے لیے آئے. انسان ہے, خطا کا پتلا ہے, بہت گنہگار ہیں ہم.
اب کیا وہاں پہ ہو رہا ہے؟ یہ بس سنا بھی ہے، مجھے کنفرم نہیں ہے کہ اب اس پہ عمل ہو رہا ہے کہ نہیں، کہ وہاں پہ اب تو پابندی لگا دی گئی ہے کہ آپ نے دوران حج ان مقامات پہ آپ نے وہ ویڈیو پکچرز اس موبائل فون کا استعمال نہیں کرنا. موسٹلی جو دیکھا گیا ہے اب تک وہ یہی کہ وہاں پہ عبادات کی طرف ہماری توجہ کم اور وہاں پہ ریلز بنانے، ویڈیوز بنانے، پکچرز بنانے کی طرف ہماری توجہ زیادہ ہوتی ہے. ذرا اس پہ روشنی ڈالیے. بہت خوبصورت آپ نے سوال کیا. اور آج کل ہماری نوجوان جو ایک جنریشن ہے وہ زیادہ اس میں مبتلا ہے، اور وہ بہانہ کیا کرتے ہیں اور عذر یہ پیش کرتے ہیں کہ یہ ہماری ایک میموری ہے جی، ہم اس کو سیو کر رہے ہیں اپنے پاس اور بچوں کو دکھائیں گے یا ہم واپس جائیں گے تو یہ ہماری میموری کے لیے ایک تصویر کافی ہوتی ہے. تو عموماً ہم بھی سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں، آپ بھی دیکھتے ہوں گے، سوشل میڈیا آج کل ہر چیز وائرل ہو جاتی ہے. تو نوجوان جب حج کے اللہ نے توفیق دے دے یا عمرہ کی، تو اگر وہ کپل جا رہا ہے تو کوئی پوز وہاں چھوڑتے نہیں، جا کے کوئی بیٹھ کے بنا رہا ہے، کوئی کھڑے ہو کے بنا رہا ہے، کوئی فیس کعبہ کی طرف کر کے بنا رہا ہے، کوئی پیٹ کر کے بنا رہا ہے. حالانکہ ہماری شریعت اتنا ادب بھی سکھاتی ہے کہ جب اللہ کا کلام قرآن مجید جب کوئی شخص پڑھ رہا ہو تو اس کے سامنے پیٹ کر کے نہ بیٹھیں، یہ اللہ کا کلام ہے. اور جس رب کی بارگاہ میں آپ جا رہے ہیں کہ جو انوار و تجلیات کا مرکز ہے، تجلیات کا جو محور ہے، جہاں سے نور کی برسات ہوتی ہے، سارے عالم اسلام کے اندر، سارے دنیا میں وہاں سے نور پھیلتا ہے، نور پھوٹتا ہے، وہاں جا کر آپ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں تو انتہائی نامناسب ہے. دیکھیں آپ زیارت کے لیے جا رہے ہیں، اور جس کعبہ کے بارے میں حضور فرماتے ہیں کہ کعبۃ اللہ کی جو زیارت کرے اور پہلی نگاہ جب اللہ کے اس گھر پہ پڑتی ہے، بندہ کوئی بھی دعا کرے، ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہ ہو. اور ہماری بدقسمتی ہم دعا فون کھولا ہوا ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں سائنس بھی اس بات کو کہتی ہے کہ جس چیز مثال کے طور پر آپ سیر و تفریح کو جا رہے ہیں اور اگر آپ جو ہے وہ تفریح کے بجائے آپ ولاگنگ کرتے ہیں، آپ ویڈیوز بناتے ہیں، آپ پکچرز وہاں پہ کلک کرتے ہیں، تو آپ جو پکچر بنا رہے ہیں نا، آپ کے مائنڈ پر وہ اس ماحول کا اثر نہیں ہو سکتا، وہ فریش نہیں. پکچر بنانا ایسا ہی ہے جیسے آپ نے یوٹیوب کھولا، وہ ایریا سرچ کیا، یہ ایریا سرچ کیا، پکچر بنانا، ویڈیو بنانا اسی کے مترادف ہے. اس میں آپ کو وہی فیوز و برکات ملیں گے کہ جو ایک عام ویڈیو کو دیکھ کے ملتے ہیں. تو آپ جب فزیکلی طور پر وہاں پر اللہ نے آپ کو توفیق دی جانے کی، تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے باقی تمام تر فروعی کاموں کو چھوڑ کر آپ کو اپنی جو نیت کو جو ہے وہ خالص رکھ کر خشوع و خضوع کے ساتھ، ظاہر آپ کا وہاں پہنچ گیا، ضروری ہے کہ آپ کا باطن بھی وہیں پہنچ جائے، تبھی آپ کی کامیابی ہے اور اسی میں آپ کو اجر و ثواب بھی عطا فرمایا جائے گا. یقیناً بڑی اہم بات کی کہ دیکھیں جس مقصد کے لیے، جس پرپز کے لیے ہم جا رہے ہیں اس کو ہم نے پورا کرنا ہے. جناب محترم علامہ ارباب صاحب، سوشل میڈیا کے اس دور کے اندر، جیسے میں نے محترم سے بھی سوال کیا، اس دور میں حج کا جو اصل مقصد ہے یا اخلاقیات کی بات کی جائے تو اس کو کیسے برقرار رکھا جائے، اس پہ ہم آپ سے جانتے ہیں. بریک لینی ہے، بریک کے بعد میں آپ سے اس کا جواب ضرور لوں گی. ناظرین ہمارے ساتھ پھر ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں، حج کے دوران نظم و ضبط کو قائم رکھنا، صاف صفائی کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہے اور اسلام میں اس کی اہمیت پہ ہم بات کریں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی جناب محترم علامہ ارباب صاحب، بریک پہ جانے سے قبل آپ سے سوال کیا تھا کہ سوشل میڈیا کے اس دور کی بات کی جائے تو حج کے اصل مقصد اور اخلاقیات کو ہم کیسے برقرار رکھ سکتے ہیں. جی دیکھیں محترم، آپ نے بہت ہی خوبصورت سوال کیا ہے. دیکھیں آج کے دور کی اس بہت ضروری ہے کہ حج ہم جس کام کے لیے جا رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے. اصل میں جو حج ہے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے. جو اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خوشنودی کرے گا، حدیث پاک کا مفہوم ہے جب بندہ حج کے لیے جائے گا وہ فحش بات نہیں کرے گا، فحش کلامی نہیں کرے گا، کسی جھگڑا نہیں کرے گا، تو رب کائنات اس سے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اور ایسے گناہوں کو معاف فرمائے گا جیسے اس نے ابھی جنم لیا ہے. یعنی وہ معصوم، جیسے بچہ معصوم ہوتا ہے گناہوں سے پاک ہوتا ہے. اصل میں ہم نے جو جانا ہوتا ہے حج کے لیے جاتا ہے بندہ تو یہ فرض ادا کرنا ہوتا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے. تو اس میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے سوشل میڈیا میں کہتا ہوں ہر چیز کو چھوڑ دینے، صرف اور صرف اس بندے کا ایک ہی ہو، بس اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے. وہاں پر کہ میرا اصل مقصد یہاں آنے کا کیا ہے اور میرا اصل مقصد کیا ہے، اور یہ نہیں کہ میں نے وہ موبائل یوز کرنا ہے. میں دیکھتا ہوں الحمدللہ کہ ایسے لوگوں کو بھی وہ نماز بھی نہیں پڑھتے، ایسے لوگ ہوتے ہیں بالکل. جب وہ حج کی الحمدللہ تعالیٰ کرم نوازی فرما دیتا ہے تو وہ میں ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو بوڑھے ہو گئے، قرآن بھی نہیں آتا ان کو، جب حج پہ جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں اتنی ان میں چینجنگ آ جاتی ہے کہ الحمدللہ آ کے قرآن مجید بھی سیکھتے ہیں اور پھر وہ ان کی نماز
تہجد بھی قضا نہیں ہوتی. یہاں پہ اس وقت معاشرے میں علامہ صاحب دونوں طرح کے لوگ پائے جا رہے ہیں. ایک جن کا آپ ذکر فرما رہے ہیں کہ وہ جب آتے ہیں تو پورا وہ ان کے جو رویے ہیں وہ تبدیل ہو جاتے ہیں, وہ اپنے آپ کو باقی اس میں ڈھال لیتے ہیں کہ ہم نے جو حج کیا اس کا اصل مقصد پہچانا, تو ان کی زندگی بدل جاتی ہے. وہیں دوسری جانب جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں, جو سوشل میڈیا کی لائف کا میں نے ذکر کیا, بہت سارے ہمارے لوگ جاتے ہیں, بہت سارے انفلوئنسرز جاتے ہیں, وہاں پہ ان کا ایک ہی کام ہوتا ہے کہ ہم نے ریلز ویڈیوز بنانی اور واپس آ کے وہ ان کا ایک طرف تو سوشل میڈیا بھرا ہوتا ہے کہ ایک اس مقدس مقامات کی ویڈیو سے, اور آتے ہی یہاں پہ واپس ان کے وہی فحاشی, وہی کام, وہی ان کا ناچ گانا شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ مقبول حج کا بہت بڑا اجر ہے کہ حج قبول ہو جائے. جب بندہ جاتا ہے نا, تو جو آپ نے کی, میں ان ناظرین سے مخاطب ہوں کہ جو لوگ جاتے ہیں ان کا یہ مائنڈ ہوتا ہے کہ میں پکچر بناؤں گا, میں ویڈیو میں پیچھے سب کو دکھاؤں گا, یہ مائنڈ نہیں ہونا چاہیے. وہاں پہ خالصتاً اللہ کی رضا ہونا چاہیے. بس اللہ کی رضا کے لیے وہ جو بھی رکن بالکل اپنے میں کہتا ہوں کہ پیچھے بھول جائے بندہ, بس اللہ کی اس میں گم ہو جائے, بس اللہ اللہ کرے, اللہ تکبیرات پڑھے, اللہ رب کائنات کو راضی کرے. پھر تو وہ بات ہے. جب ہمارا ذہن ہوگا ویڈیو کی, سوشل میڈیا کی طرف ہوگا, تو اس کا فائدہ نہیں ہے اتنا پیسہ لگانے کا, کیونکہ رب کائنات یہ بھی حدیث مبارکہ ہے اس کا مفہوم کہ ایک دور آئے گا کچھ لوگ جائیں گے, جیسے بادشاہ ہیں, بڑے لوگ جائیں گے, تو وہ تو جائیں گے مگر ان کا وہ حج, ان لوگوں کا حج قبول نہیں ہوگا, یعنی ان کی مراد نہیں ہوگی. کیسے ہمیں اب جو لوگ جاتے ہیں حج کے لیے, کیسے پتہ چلے کہ ہمارا حج جو ہے وہ قبول ہوا ہے کہ نہیں؟ دیکھنا کہ رب کائنات جب بندے کی چینجنگ آ جاتی ہے نا, الحمدللہ مطلب سمجھ جائیں کہ حج قبول ہے, چینجنگ آ جائے بندہ, الحمدللہ جو اس میں برائیاں تھیں وہ ان سے ریموو ہو جائیں, ختم ہو جائیں, اور اچھائیاں اس میں آ جائیں, الحمدللہ بندے کو یقین ہو جائے کہ میرا حج قبول ہے, اور بندے میں تبدیلی آ جائے. یہ نہیں کہ بندہ جب ایئرپورٹ سے آیا, گھر میں پہنچا اور اس کی وہ ساری وہی چینج جو پہلی چیزیں تھیں وہی آ جاتے ہیں, تو یہ نہیں, بلکہ الحمدللہ وہ رب تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے. بے شک. لیکن وہ کوئی اشارے بھی دیتا ہوگا نا کہ کیسے پتہ انسان کو پتہ چلے کہ وہ حج کے لیے گیا ہے تو اس کے حج جو قبول. دیکھیں الحمدللہ اس کی چہرے سے, اس کے رویے سے یہ چیز تبدیل ہو جاتی ہے, پتہ چل جاتا ہے. میں اگر بات کو بڑھا دوں, حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ کا بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ آپ یہاں پر حقوق العباد کی بھی بات آ جاتی ہے, اور یہ عزیز و قارب رشتہ داروں اور غریبوں کا خیال رکھنے کی بات بھی آ جاتی ہے. کہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ, آپ جب گئے نا, آپ نے 300 دینار تھے آپ کے پاس, آپ نے ساز سامان خریدنے کے لیے, اپنے دوست یار سارے جب گئے, تو وہ جب انہوں نے سامان خریدا نا بازار سے حج کے لیے, تو وہ لوگ واپس لوٹ آئے. اور یہ ان کو تھا شام ہو گئی, لیٹ ہو گئے, تو کیا دیکھتے ہیں جب اندھیرا ہوتا ہے, آپ پانی کی طرف بڑھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بھینس مری ہوئی, ایک جانور مرا ہوا ہے. تو کہتے ہیں ایک عورت آئی, اور اس عورت نے آ کر کیا کہ اس کا گوشت کاٹا, اور جب کاٹ کے لے کے جانے لگی تو فرماتے کہ میں نے سوچا شاید یہ عورت جا کر اس کا ہوٹل ہے, یہ مسلمانوں کو حرام کھلائے گی. تو کہتے ہیں میں پیچھے چل دیا, یہاں تک کہ مختصر کرتے اس کے گھر کے پاس پہنچ گئے. جب وہ گھر میں داخل ہوتی ہے تو اس کی بیٹیاں ہیں, اور بیٹیوں سے کہتی ہے کہ بیٹیوں کہ جب بندہ مرنے والا ہو, گرنے والا ہو, تو اس بندے کو اس پہ حرام بھی جائز ہو جاتا ہے, حرام چیز. یہ مردار لے کے آئی ہوں, اب تم گرنے والی ہو, تمہارے میں طاقت نہیں ہے, تو یہ تم لے لو, تم اس کو پکا لو, کھاؤ. تو رونے لگی کہ آج تمہارا باپ ہوتا تو یہ نوبت نہ آتی. اور تھی بھی وہ یتیم بچیاں. اور پھر انہوں نے کہا کہ میرے آقا, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ سیدہ بھی تھی, سید بھی تھی. تو جب انہیں عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ نے یہ بات سنی نا, آپ نے فوراً دروازہ کھڑکایا, کہا کہ یہ دینار یہ میں دیتے آپ لے لیں. میں نے کہا میں نہیں قبول کرتی. کہا آپ قبول کر لیں, یہ لے لیں. اور وہ بیٹھ گئے یہاں تک کہ پاؤں میں, کہا کہ یہ قبول کر لیں. بات مقصد کہ وہ انہوں نے قبول کر لیا, لے لیا. آپ واپس ہوئے, اور جب حج کے لیے سب جانے لگے, دوست جتنے بھی لوگ اکٹھے تھے, تو آپ نے کہا کہ میں آج کے لیے نہیں جاتا, میں نہیں جاتا. تو اب وہ نہیں گئے. اب جتنے لوگ بھی ہیں, اور وہ جہاں پر جب حج کے لیے سارے لوگ چلے گئے, وہ ٹائم 6 مہینے کا جتنا جو پیدل ٹائم تھا وہ تو گزرتا, بڑی مشکل تھا ان کا. وہ ان کے ذہن میں آتا کہ لوگ ابھی کیا ہوں گے, عرفات میں ہوں گے, مزدلفہ میں ہوں گے, صفا مروہ میں, ساری وہ ان کے ذہن میں آتی, اور وہ پریشان ہوتے کہ میں بھی جاتا. تو مگر بات مقصد ہے کہ جب واپس آئے نا, تو جتنے بھی جیسے قافلے آنے لگے, تو آپ ان سے ملاقات کرتے. جیسے ملاقات کرتے تو
وہ لوگ ان کی ناراضگی اظہار کرتے کہ یار آپ وہاں پہ اس جگہ پہ ہمیں ملے ہیں, ہم نے آپ کو بلایا ہے, آپ نے ہمیں سنا نہیں, ہماری بات نہیں سنی, ہم سے ملے نہیں. وہ ناراضگی کا کریں. یہاں تک ایک قافلہ آیا, دوسرا قافلہ آتے گئے, جہاں تک آخری پھر وہ بھی بہت بڑے بات کو ذرا مختصر کر دے چونکہ ہمیں بریک بھی لینی ہے. ایک بہت بڑے عالم تھے, انہوں نے کہا, وہ جب ان سے ملنے لگے انہوں نے کہا کہ یار بڑی ناراضگی کی بات ہے اور بڑی عجیب بات ہے, اب ایک عالم ہے, میں آپ سے, آپ اتنے بڑے محدث ہیں, میں آپ کو اتنا عزت آبرو کرتا ہوں, آپ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مجھے یہ اتنے پیسے دے کے چلے گئے اور میں یہ سنبھالتا رہا. تو بات مختصر کرتا ہوں کہ آپ نے کہا ماجرا کیا ہے, میں تو حج کے لیے گیا ہی نہیں. کہاں جب یہ بات ہوئی تو آپ اسی پریشانی میں سو گئے. قربان جب سوئے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آ گئے, اور خواب میں آئے تو حضور نے فرمایا کہ جو کھول اپنی تھیلی پیسے, تو نے 300 دینار دیے تھے, میں نے واپس تجھے 600 دے دیے. 600. تو کہا کہ حضور یہ کیا؟ حضور نے فرمایا کہ تیری جگہ ایک میں نے, اللہ تعالیٰ نے فرشتہ مقرر کر دیا ہے, تو حج کے لیے جائے یا نہ جائے, تیرا جو ہے نا وہ حج ہر سال ہوتا رہے گا, ہر سال حج ہوتا رہے گا. تو بات یہاں پر کہ جو اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کرتا ہے اور پھر اپنے اوس پڑوس غریبوں کا بھی خیال رکھتا ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, آج کا ہمارا ٹاپک جس پہ ان ڈیٹیل ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. حج کے دوران نظم و ضبط کا خیال رکھنا ہے, صاف صفائی کا خیال رکھنا ہے, اسلام میں اس کی اہمیت کیا بیان کی گئی ہے اور کس طرح سے ہم نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے, اسی پہ بات کی جا رہی ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی محترم صبور صاحب, آپ ہی سے بات کرتے کہ حج کے دوران بہت سارے لوگوں کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہو جاتی, تو کس طرح سے انہیں اپنی صحت کا خاص کر خیال رکھنا چاہیے؟ آپ اپنی بات مکمل جی بہت شکریہ. میں بات کر رہا تھا کہ ہمیں چلنے پھرنے کی اس طرح کی عادت نہیں ہوتی, اور ہم وہاں جاتے ہیں تو پھر بہت چلنا پڑتا ہے. تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جب اللہ نے آپ کو توفیق دی حج کی اور آپ کا پلان بن چکا ہے, تو آپ یہ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو, جیسے آپ جو ہے وہ فائنینشلی تیار کرتے ہیں نا پیسے دے کر, فزیکلی بھی اپنے آپ کو تیار کریں کہ آپ کی باڈی ان سارے تمام تر مصائب اور مشکلات کو واک کریں, آپ ایکسرسائز کریں, پاسبل ہے تو آپ جم جائیں, آپ وقت دیں وہاں پر, اور صبح کی تازہ ہوا جو ہے وہ آپ لیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کی جو فزیکلی جو آپ کی ہیلتھ ہے اس کو وہ بہتر کرے گی. وہاں جا کر آپ کو اس طرح کی کوئی بھی پرابلم وہاں نہیں ہوگی. پھر عموماً ایسا ہوتا ہے کہ بہت حاجی جو اکثر ایسے کرتے ہیں یا عمرہ کرنے والے, چونکہ جو آب زمزم ہے یہ شفا والا پانی حدیث کی روح سے, اور ہمیں اس کے فضائل بہت پتہ ہے الحمدللہ, تو وہاں ہم فضائل سمجھ کر پانی جو ہے نا وہ بہت زیادہ پی دیتے ہیں کہ شفا والا پانی ہے تو وہ ذرا زیادہ پی دیا. تو انسان کی باڈی کی ایک لیمٹ ہے, ایک ضرورت, ایک حد تک. اونٹ میں اور انسان میں فرق ہے. اونٹ پانی پیے تو 17 دن سٹور کرتا ہے, تو انسان چند گھنٹے ہی سٹور کر سکتا ہے. وہاں کھلا پانی وافر مقدار میں ہوتا ہے, آپ اتنا ہی پیجئے اتنے کوانٹٹی میں کہ جتنی آپ کی نیڈز ہیں, جتنی ضرورت ہے اتنا ہی پیجئے, تاکہ وہ بعد میں آپ کو کسی بھی طرح متاثر نہ کرے. ایک بات. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر کھانے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو وہاں عمراء ہیں اور جو عربی حضرات ہیں وہ کھانے ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں لوگوں میں. تو جب کوئی بندہ یہاں سے جاتا ہے جس نے وہ کھانا پہلی مرتبہ یا کبھی کبھی دیکھا ہے, وہ کہتا ہے بڑا اچھا کھانا ہے, تو بس میں نے چھوڑنا نہیں ہے, اپنے حصے کا کھانا میں نے کھانا ہے, کسی کا نہیں کھاؤں گا, جو اپنا حصہ وہ کھاؤں گا. تو بھائی آپ اپنے حصے کے چکر میں اپنے آپ کو کہیں اپنی جو ہے صحت کی, اپنے معدے کو خراب نہ کر بیٹھیں. یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے وہ حج کرنے آئے اور یہاں آپ صحت خراب کر کے معدہ خراب, اور وہاں جا کے جو وہ کیپسول ڈھونڈتے رہیں اور وہاں جو ہے وہ دوائیاں ڈھونڈتے رہیں. تو بہتر یہ ہے کہ کھانا اتنا کرے کہ حضور فرماتے ہیں کہ ابن آدم کی کمر کو سیدھا رکھنے کے لیے ایک لقمہ ہی کافی ہے. آپ وہاں عبادت کے لیے جا رہے ہیں, نہ کہ کھانے کے لیے. کھانا آپ کو یہاں بھی ملتا رہے گا, وہاں آپ اتنا ہی کھائیے کہ جتنا آپ اپنی صحت کو بہتر کر سکیں, اور آپ عبادت کو جو مناسک ہیں, جو آپ کے ارکان ہیں حج کے, انہیں صحیح معنوں میں پورا کر سکیں. جب آپ زیادہ خوراک کھا لیں گے تو وہ بھی تو انسان کو سست بنا دیتا ہے, اور ویکنس آتی ہے, نیند زیادہ آتی ہے, پھر آپ میں سستی آتی ہے. جہاں آپ نے 100 نفل پڑھنے تھے یا حج کے جو آپ مناسک پورے کر رہے ہیں وہ آپ نے آدھے گھنٹہ میں کرنے تھے, اگر آپ زیادہ کھا دیتے ہیں تو وہ پرابلم یہ ہے کہ وہ 1 گھنٹہ اس کو میں لگے گا اور اس میں آپ کو تکلیف بھی ہوگی. تو یہ کوشش کریں کہ لمیٹڈ کھائیں, لمیٹڈ پئیں, لمیٹڈ سوئیں. یہاں اکثر کہا جاتا ہے کہ جوڑا اتھے کوڑا وہ مکے بھی کوڑا, تو یہاں بھی بندہ جو ہے وہ ساری زندگی سویا رہے اور مکہ جا کے وہاں بھی جو ہے وہ زیادہ کھائے اور زیادہ سوئے, تو کسی کام کا نہیں ہے. تو کوشش کریں وہاں جس کام کو جا رہے ہیں وہی کام کریں, وہی اللہ کی بارگاہ میں مقبول کیا جائے. بالکل بڑی امپورٹنٹ بات کی آپ نے, ہمیشہ کھاتے رہنا ہے, نیند بھی پوری کرتے رہنا ہے, وہ یہاں پہ بھی ہو جائے گی. وہاں آپ اس بارگاہ میں جب گئے ہیں جس مقصد کے لیے گئے, اوبیسلی ہمیں وہ پورا کرنا چاہیے. جناب محترم رحمہ ارباب صاحب, آپ کی طرف آتے ہیں, حج سے پہلے حاجیوں کی تربیت کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں کہ حج سے پہلے تربیت تو بہت ضروری ہے, اس لیے کہ
ना तो मैक्सिमम लोग पहले वहाँ नहीं गए होते, तो पहली दफ़ा जा रहे होते पहली हैं दफ़ा कुछ जा लोग, रहे हैं। हाँ। और फिर देखे ना कि प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी हज फरमाया ना, तो हुजूर बल्कि हुजूर ने जब हज फरमा रहे थे, हुजूर नबी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुझसे हज के तरीके सीख लो, मुझसे सीख लो। तो लोगों को मालूम नहीं होता, पता नहीं होता कि हमने सफ़ा मरवा में कैसे कितने चक्कर लगाने हैं, कैसे चलना है और हमने क्या क्या अमल करना है। तो इसलिए ये ज़रूरी होता है कि यहाँ पर सब चीज़ें वो सीख लें। हज हमने करना क्या है, जाना कैसे है, हमने इहराम कहाँ से बांधना है, कब बांधना है, कब खोलना है, सब चीज़ सीखना बहुत ज़रूरी होती है। इसके बगैर नहीं, क्योंकि पहले हम लोग गए नहीं होते, हमने सीखा नहीं होता, क्योंकि हम लोग सीखा होता भी नहीं है और सीखने की हम वो कोशिश भी नहीं करते कि हम सीखें। कहते वहाँ जाएंगे तो जैसे लोग कर रहे होंगे हम भी देख के कर लेंगे। देखिए जितना आप यहाँ से ना जब आप सीख के जाएंगे ना, तो सीख के जाएंगे तो आपको मुश्किल नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी, आपको हर चीज़ वो ज़हन नशी फिर अमली काम वो आप जो आपने पढ़ा होगा या सुना होगा, जो तरबियत की हुई होगी आपकी, वो आपके सामने आएगी, तो आपको बड़ी आसानी होगी, मुश्किल नहीं होगी। फिर हर अरकान आपके जहन में होगा, मैंने ये काम किया है, इसके बाद मैंने ये काम करना है, अब ये अमल करना है, ये काम करना है, और फिर इसके लिए ज़रूरी होता है। यकीनन उसके लिए ज़रूरी है कि पहले हम किस तरह से हज की जाए, ये तरबियत हम जो है वो ज़रूर सीखें। मोहतरम सबूर साहब, हज के दौरान वक्त की पाबंदी, इसको क्यों तरजीह दी जाती है? देखें, वहाँ पर लाखों की तादाद में मखलूक़ खुदा होती है कि जो हज के अरकान को अपनी इस्तिताअत के मुताबिक कंप्लीट करना चाहती है। उसमें जवान भी होते हैं और उसमें बुज़ुर्ग भी होते हैं। तो देखें कि जब इतनी ज़्यादा तादाद में लोग होते हैं, तो हमारा चूँकि ताल्लुक़ भी मिंबर महराब से अल्लाह के फजल से है, और हम जब अपनी सफ़ों को दुरुस्त करने के लिए नमाजी हज़रात को कहते हैं, गो के सब बारिश हैं और सब की दाढ़ियाँ सफ़ेद, इतनी उम्रें 70 साल 80 साल 60 साल उम्रें गुजार चुके होते हैं, लेकिन फिर भी हर नमाज में उनकी सफ़ सीधी करनी होती है। और पाकिस्तान में उमूमन जो अक्सरियत है मसाजिद की, उनमें एक सफ़ में 25-30 से लेकर 50 से 55 के करीब लोग जो है वो एक सफ़ में खड़े होते हैं, और एक सफ़ में 50 बंदों का सीधा खड़ा करना हमारे लिए मुश्किल होता है। और हम हर नमाज में कहते हैं सफ़ों को दुरुस्त कर लें, कंधे से कंधा मिला लें, इतने लोगों की तादाद को दुरुस्त करना बड़ा मुश्किल काम। तो वहाँ लाखों, अभी मैं पोस्ट गालिबन देख रहा था पहले कि 20 लाख के करीब या 30 लाख के करीब लोग इस बार हज की सादत हासिल कर रहे हैं। तो इतनी ज़्यादा तादाद में जब लोग होंगे और वो नज़्म व ज़ब्त का ख्याल नहीं करेंगे, वहाँ ये है कि काबातुल्लाह के चारों ओर आप जो है वो सब बना सकते हैं, हर तरफ से काबा आपके जो सामने होता है, खुशकिस्मती है। लेकिन इसका ये फ़ायदा ऐसा नहीं उठाना चाहिए कि बस काबा हमारे सामने है तो हम जिधर मर्जी चाहें, नहीं, बल्कि सुफ़ू जो सफ़ें बन रही हैं उनमें नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखें। जब आपको चलाया जाए तो उसमें भी नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखें, बिलखुसूस बुज़ुर्गों का लाजमी ख्याल रखें। वहाँ कुछ ज़ईफ़ लोग होते हैं और जो जवान होते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि जल्दी हम अपने जो है इन मनासिक को मुकम्मल कर लें, जल्द हम जो फ्री हो जाएंगे। तो वहाँ जल्दबाजी ना कीजिए, जो वक्त लिमिटेड है वहाँ अपने जितने दिन गुजारने हैं वो गुजार के आपने आना है, पहले नहीं आ सकते आप। तो इसलिए आपको जो वक्त दिया गया कोशिश करें कि बाकी लोगों का ख्याल करते हुए, उस वक्त के उस हदूद में रहते हुए अपने तमाम तर मनासिक को बआसानी कंप्लीट करें, लोगों के लिए मुश्किलात का बायस ना बने। बिल्कुल, लोगों के लिए मुश्किलात का जो है वो बायस ना बने। और बाप साहब, हज के दौरान क्योंकि एक बहुत बड़ा इज्तिमा वहाँ देखने को मिलता है, तो जैसे बाज़ लोग धक्के मार के जो है वो आगे निकलने की कोशिश करते हैं, रश बहुत ज़्यादा, जैसे अभी मोहतरम फरमा रहे थे, एक बहुत बड़ी तादाद, बहुत बड़ा मजमा होता है। तो इस दौरान लोग जो हैं वो किसी न किसी हादसे का शिकार हो जाते हैं, लोग गुम हो जाते हैं इवन। तो इन हादसों से बचने के लिए आप क्या समझते हैं कि नज़्म व ज़ब्त जो है वो कितना ज़रूरी है, ताकि ना किसी को तकलीफ़ हो, ना कोई किसी हादसे का शिकार हो, ना कोई गुम हो? क्योंकि लोग पैनिक कर जाते हैं बहुत ज़्यादा, अगर कोई एक दूसरे से अलग हो जाए तो वो बड़े परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं बहुत ज़्यादा। देखिए बहुत ज़रूरी है, आपने बड़ा प्यारा सवाल किया है कि नज़्म व ज़ब्त बहुत ज़रूरी चीज़ है। और जब नज़्म व ज़ब्त से आप थोड़ा सा भी हट गए ना, तो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। देखिए हज़ारों की तादाद में लोग हों तो मुश्किलात होती है, तो वहाँ तो लाखों की तादाद है। तो उसके लिए लोगों ने वो किया होता है, जो अपने पूरे काफ़िले वाले होते हैं, उन्होंने नाम जब सिस्टम सारा किया होता है, तो हमें कोशिश करनी चाहिए नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखना चाहिए। जब हम नज़्म व ज़ब्त का ख्याल नहीं रखेंगे तो हमें बहुत सारी मुश्किलात होंगी। जैसे कि हमें कोशिश करनी, जो हमारा हम जिसको हम लीड अपना एक लीडर बनाते हैं, लीडर से मुराद की जो हमारा बड़ा किया, इसने हमें हमारी तरबियत भी करनी है,
हमें बताना भी है, हमने उसके साथ चलना चाहिए बिल्कुल और उसको भी है ना बिल्कुल सुकून से, जो अपने साथ बंदे हैं उनको सुकून से चलाना चाहिए। और एक बंदे को रैबर बनाना बहुत ज़रूरी है। जब रैबर बना लेंगे ना कि यार इसके साथ चलना है और इसके साथ ही रहना है हमने, तो फिर यकीनन जब बंदा नज़्म का ख्याल रखे तो मुश्किलात नहीं होंगी उस बंदे को। जब हम लोग मतलब स्पीड लगाएंगे बस कि यार मैंने काम करना है, जब एक बंदे को हम फॉलो करेंगे ना कि यार ये हमारे आगे चल रहा है, हमने इसके साथ चलना है, और ये फिर वो अगर मैं कहता हूँ जिसको रैबर बना लें, जो बड़ा लीड करने वाला कि हमें जाना कैसे है, चलना कैसे है, तो अगर उसके साथ चलेंगे वो भी अगर हमें बताए कि यार हमने फलां टीम इस जगह पे मैं होऊंगा, बस यहाँ ही आपने रुकना है, जहाँ ही हमने सबने आना है, फिर शायद मुश्किलात ना हो, परेशानी से हम बच जाएं। यकीनन सही अब्दुल सबूर साहब, यकीनन अगर हमें ये मालूम हो कि हमने किस चीज़ को फॉलो करना है या एक हम मेन जो स्पॉट है पॉइंट वो रख लें। हम एक शो कर रहे थे, हमारे एक मोहतरम ने हमें बताया, वो अपनी एग्जांपल बता रहे थे हज के लिए, अब उम्रे के लिए वो गए थे, तो तब भी वो कह रहे थे काफ़ी बड़ा मजमा था, तो इसी तरह हम अलग हो गए क्योंकि रश था, ऑब्वियसली नहीं पता चलता। तो उन्होंने कहा कि फ़ोन पे उन्होंने बताया कि फ़लाँ जगह एक झंडा लगा हुआ है, उसके नीचे आ जाए। कहते घूम फिर के मैं उस झंडे के नीचे गया, मैंने कहा आप तो वहाँ पे नहीं है, बाद में पता चला कि वहाँ कोई 10-15 झंडे लगे हुए थे। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना भी बड़ा ज़रूरी होता है, और इसीलिए कहा है कि हज से पहले हाजियों की तरबियत वेरी इंपॉर्टेंट। पैगाम क्या देंगे आप हमारे नाज़रीन को? पैगाम के लिए अगर 1 मिनट है तो मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि हज के लिए आप ज़ईफ़ुल उम्र होने का इंतज़ार ना कीजिए। बस औक़ात लोग होते हैं ना कि जवान हैं, हज फ़र्ज़ है, कोशिश करते हैं कि बस सब कुछ कर लें, बच्चों को पढ़ा लें, इनकी शादियां करवा लें, घर बना लें और माल जैसे भी जमा कर लें। तो जब सब कुछ कर लेंगे तो एंड पे जाके उन्होंने हज को एक आखिरी उन्होंने एक स्टेज पे रखा होता है कि एंड पे हज कर लेंगे, पिछला सारा धुल जाएगा। तो आप हज करने के लिए बुढ़ापे का इंतज़ार ना कीजिए। मौत जो है वो एक लम्हे की मोहलत नहीं देती, क्या पता सांस की डोरी कब कट जाए और कब आपका जो ताल्लुक इस ज़हरी दुनिया से कट जाए और आप कब्र में हों। आपको वक्त मुयस्सर है, ज़्यादा राह भी है, माल भी है, औलाद के लिए पीछे माल भी छोड़ सकते हैं, फौरी हज कीजिए। हमारी इस जब वो तरबियत पे हमारे नौजवान अभी इस साल ये बड़ी अहम बात आपने कही कि आप बुढ़ापे का इंतज़ार ना करें। जी अल्लामा अरबाब साहब 30 सेकंड है आपका पैगाम नाज़रीन को। देखिए जो अल्लामा साहब ने बात की है, देखिए जिनको अल्लाह ने तौफीक बख्शी है वो तो हज करें, जिनको अल्लाह ने मालूम अता नहीं दिया वो अपने ज़हन में एक तड़प रखें कि हमने भी हज, अल्लाह ताला हमें भी, हम पे भी रहम करम फरमाए, हमें अल्लाह कभी ना कभी बुलावा ज़रूर आएगा। बहुत शुक्रिया अरबाब साहब आपका, सबूर साहब आपका, ज़फ़र साहब हमारे साथ हैं। नाज़रीन ऑब्वियसली हज की हमने बात की, नज़्म ज़ब्त की बात की, साफ़ सफाई की बात की। देखिए ये सारी तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ हैं जिनको अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सफाई की बात की जाए वो तो निस्फ़ ईमान है, तो आप अपने यानी आधे ईमान को ख़त्म कर देते जब आप सफाई का ख्याल नहीं रखते। तो बाकी जो हकूक़ हैं, जो दूसरों को तकलीफ़ ना पहुँचाना, उनके लिए आसानियाँ जो है वो करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हज का मकसद समझ कर आप जाएँ और उसको वहाँ पर प्रॉपर सर अंजाम दें, तो ही आप उसकी जो खूबसूरती है या उससे जो आपको एक लज़्ज़त मिलनी है आप उसे महसूस कर सकेंगे। और वापस आने के बाद भी आप उसी एक कैरेक्टर में रहा करें, वापस दुनिया के अंदर जो है वो ना घुल मिल जाया करें। इसी खूबसूरत पैगाम के साथ हमें आप इजाज़त दीजिए।